बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, एक ख़ास प्रोग्राम आपके मसाइल और उनके हल के तहत सवाल व जवाब का सिलसिला चल रहा है। इसी दरमियान एक सवाल भाई अब्दुल हलीम और साद शेख की तरफ से आया है कि लोन लेना कैसा है। नाजरीन, अपनी ज़िंदगी के अंदर, मुआशरे के अंदर बहुत सारे मामलात बैंक से अंजाम पाते हैं और इस तरक्की याफ्ता दौर में अंग्रेज़ी अल्फाज का नाम इस तरह दिया जाता है कि बज़ाहिर आदमी को एहसास भी नहीं होता और वो सूद में मुलविस हो जाता है। लोन जो बैंक से आदमी हासिल करता है, वो लोन का मतलब है कर्ज हासिल करना, कर्जा लेना। चूँकि बैंक से जो आदमी कर्ज लेता है वो ऐसा कर्ज होता है जो कर्ज के एवज में इजाफी रकम बैंक को देना पड़ता है। अगर 5 लाख का वो कर्ज लिया है तो वो किस्त की शक्ल में 5 साल में या 4 साल में या 10 साल में उस कर्ज को अदा करेगा, तो बैंक वाला उसके एवज में अगर 5 लाख लिया है तो वो 7 लाख 8 लाख रुपए इजाफी रकम लेगा। और किसी भी तरीके के कर्ज पे इजाफी रकम लेना, मजीद बढ़ा करके लेना, इसी का नाम सूद है। अब बैंक से कर्ज लेने की कई शक्लें हैं जो बुनियादी तौर पर शरई एतबार से ऐसा हर वो कर्ज जिस पर बढ़ा करके, इजाफा करके नफ़ा हासिल किया जाए, नफ़ा लिया जाए, वो सूद है। और शरीयत इस्लामिया के अंदर सूद लेना और देना दोनों हराम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूद लेने वाला और सूद देने वाला दोनों जहन्नम में जाएंगे। और भी बहुत सारी हदीसें हैं सूद के मुतालिक जो कुरान और हदीस में वाज़ेह तौर पर वाइद आई है। सूद देने वाले और सूद लेने वाले, यहाँ तक कि सूद की मामलात में गवाही देने वाले या किसी भी तरीके से सूद के मामले में शरीक होने वाले, ये सारे लोगों को सख्त वाइद है कि सूद का मामला करने पर अल्लाह ताला की तरफ से अजाब है। अब ये जो बैंक से आदमी कर्ज लेता है किसी मजबूरी के तहत, बहुत सारी मजबूरियां हैं, तो शरई एतबार से फुक़हा किराम ने सूद होने की वजह से इसको नाजायज़ कहा है। लेकिन आदमी इस दुनिया के अंदर ज़िंदगी गुजारता है, ख़ास तौर से ये इस मुल्क के अंदर हम लोग ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, ऐसे हालात हैं और लोगों के ऐसे मसाइल होते हैं, ऐसी परेशानियां होती है, ऐसी मुसीबतों में घिरे हुए होते हैं कि उनके लिए कोई चारा ही नहीं होता है कि वो ज़िंदगी गुजार पाएंगे। अगर वो लोन न ले तो उनकी ज़िंदगी अजीरन हो जाएगी और सही तरीके से वो जी नहीं पाएगा। तो बैंक से उनके लिए लोन लेना बिल्कुल इज़्तिरारी कैफियत और बहुत सख्त मजबूरी के तहत वो बैंक से कर्ज लेता है। तो फुक़हा किराम, मुफ्तियान किराम ने गौर करने के बाद, उनके हालात का जायज़ा लेने के बाद जवाज़ की शक्ल पेश की है। बैंक से जो लोन लेते हैं वो कई तरह के होते हैं। आम तौर से बिजनेस लोन, तिजारत के लिए कर्जा लिया जाता है कि एक बहुत मजबूर शख्स है जिसके पास कुछ भी नहीं है, न कोई जायदाद है, न कोई ज़राए आमदनी है और न कोई जायज़ बगैर सूद के कर्ज देने वाला कोई मिल रहा है। मजबूरी के तहत वो बैंक से कर्ज लेता है, वो बिजनेस लोन की शक्ल में तिजारत करने के लिए लेता है। अब यह है कि तिजारत एक मुख्तसर तौर पर आदमी कर रहा है, छोटी तिजारत है। अब अगर वो तिजारत को बढ़ाने के लिए अगर वो बैंक से लोन लेता है, तिजारत को बड़े पैमाने पर करने के लिए, बिजनेस को मजीद तरक्की देने के लिए, डेवलप करने के लिए अगर वो बैंक से कर्ज लेता है तो ये उसके लिए जायज़ नहीं है। लेकिन अगर वो बिल्कुल मजबूर शख्स है, उसके पास न कोई हुनर है, न कोई ज़राए आमदनी है, न कोई जायदाद है, न कोई बगैर सूद के कर्ज देने वाला मिल रहा है,
تو اس کے لیے بینک سے بزنس کرنے کے لیے، تجارت کرنے کے لیے لون لینا جائز ہوگا۔ اسی طرح ایجوکیشن لون ہے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے بینک سے قرض لینا۔ اس کے لیے بھی وہی صورتحال ہے کہ اگر واقعی میں مجبور ہے، کوئی اس کے پاس آمدنی کے ذرائع نہیں ہے، نہ کوئی بغیر سود کے قرض دینے والا ہے، نہ کوئی جائیداد ہے جسے بیچ کر وہ تعلیم آگے جاری رکھ سکے، اور وہ کمپٹیشن پاس کر کے اس قابل ہو گیا ہے کہ وہ آگے کی تعلیم جاری رکھ سکتا ہے، بینک سے قرض لے کر، لون لے کر وہ اپنی تعلیم آگے مزید ترقی کر سکتا ہے، ڈاکٹر، انجینئر یا کوئی بڑا عہدہ حاصل کر سکتا ہے، تو اس کے لیے مجبوری کی صورت میں بینک سے لون لینا جائز ہوگا۔ اسی طرح ہوم لون ہے کہ بالکل مجبور شخص ہے، اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، نہ زمین ہے، نہ جائیداد ہے، نہ کوئی بغیر سود کے قرض دینے والا ہے، اور کوئی بھی صورتحال نہیں ہے کہ وہ اپنی زندگی گزار سکے، وہ کرائے کے روم میں رہ رہا ہے اور وہ صحیح طریقے سے جی نہیں پائے گا، تو اس کے لیے بھی فقہاء کرام نے بینک سے لون لینے کی صورت پیدا کی ہے، جائز قرار دیا ہے۔ تو یہ ساری صورتیں لون لینے کی وہ اپنے آپ فیصلہ نہیں کرنا ہے، بلکہ کسی بڑے عالم، کسی بڑے مفتی سے اپنے حالات کو پیش کرنا ہے، پھر وہ مفتی صاحب یا عالم جائزہ لے کر وہ مشورہ دیں گے، بتائیں گے کہ ہاں آپ کی ایسی حالت ہے، ایسی صورتحال ہے کہ آپ کے لیے بینک سے لون لینا جائز ہو سکتا ہے، پھر وہ لون لے گا، اپنے طور پر فیصلہ نہیں کر لینا ہے۔ فقہاء کرام نے خاص طور سے موجودہ دور کے مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب نے وضاحت کے ساتھ تحریر فرمایا ہے، وہ ہم آپ کے سامنے پیش کر دے رہے ہیں تاکہ آپ انہی کی تحریر کو سنیں۔ ہر لون کے متعلق انہوں نے جو لکھا ہے، اسی طرح دیوبند کا بھی ایک فتویٰ ہے، ان کی بھی تحریر ہے، تو ہم آپ کے سامنے پیش کر دے رہے ہیں۔ بزنس لون کے متعلق انہوں نے لکھا ہے، مطلب تجارت کے لیے جو قرضہ لیتے ہیں، لون لیتے ہیں، اس کے متعلق انہوں نے لکھا ہے، کاروبار کو وسعت دینے اور کاروبار کو بڑھانے کے لیے سودی قرض لینا جائز نہیں ہے۔ جو شخص بے روزگار ہو اور کوئی ذریعہ معاش نہ ہو، اسی طرح کسی اور ضرورت کے تحت بہت مجبور شخص کے لیے سودی قرض لینے کی گنجائش ہے۔ ایسا شخص تجارت کے سوا کوئی ذریعہ معاش نہ ہو اور تجارت کے لیے ایسا قرضہ لینا ضروری ہو جائے تو بینک سے سودی قرض لیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح ایجوکیشن لون، تعلیم حاصل کرنے کے لیے بینک سے لون لینے کے متعلق انہوں نے لکھا ہے کہ جن طلباء نے کسی شعبے میں داخلے کے لیے مطلوب معیار کو حاصل کر لیا ہو، یعنی کوئی کمپٹیشن ہے جس کو پاس کر لیا ہے، آگے تعلیم جاری رکھنا ہے اور اس کے لیے فیس دینی ہے، اور اس کے پاس کوئی صورت نہیں ہے فیس ادا کرنے کے لیے، تو اس کے متعلق انہوں نے لکھا ہے کہ مطلوب معیار کو حاصل کر لیا ہو لیکن ان کے پاس اتنی رقم یا اپنی بنیادی ضروریات کے علاوہ اس قیمت کی اشیاء موجود نہ ہو اور غیر سودی قرض ملنا بھی دشوار ہو، تو ان کے لیے ایسے قرض سے فائدہ اٹھانا جائز ہے، کیونکہ تعلیم بھی ہمارے سماج کے لیے ایک اجتماعی حاجت ہے اور حاجت کے بنا پر سودی قرض لینے کی اجازت ہے۔ تو یہ صورتحال ہے ایجوکیشن لون کے متعلق کہ اگر اس کے پاس کوئی ایسا سامان بھی نہیں ہے ضرورت کے علاوہ جسے بیچ کر وہ تعلیم جاری رکھ سکے تو وہ بینک سے لون لے سکتا ہے۔ اسی طرح ہوم لون، مطلب گھر کے لیے لون لینے کے متعلق انہوں نے لکھا ہے کہ ایسا شخص جو محتاج، جو غریب ہے، رہنے کے لیے گھر نہیں ہے، کرائے کے مکان میں رہتا ہے اور مالک مکان اسے نکالنے پر تلا ہوا ہے، بے عزتی کی زندگی گزارتا ہے، تو ایسے مجبور غریب آدمی کے لیے بینک سے لون لینے کی گنجائش ہے۔ تو اتنی شدید ضرورت اور اتنی غربت ہے اور بالکل بے بسی ہے، بے سر و سامانی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو وہ ہوم لون لے سکتا ہے، اسی طرح ایجوکیشن لون لے سکتا ہے، اسی طرح بزنس لون لے سکتا ہے۔ لیکن یہ ساری صورتحال اپنے آپ نہیں فیصلہ کر لینا ہے، بلکہ جائزہ لینا ہے اور کسی بڑے عالم، مفتی کے سامنے اپنے حالات پیش کر کے ان سے مشورہ لینا ہے، اور پھر وہ مشورہ دے کہ ہاں آپ کی ایسی حالت ہے، آپ کے معاشی حالات ایسے ہیں کہ آپ کے لیے بینک سے لون لینا جائز ہے، تب آپ بینک سے لون لے سکتے ہیں۔
ناظرین، زندگی میں بہت سارے معاملات ہوتے ہیں، ہم اسلام اور اسلامی قانون کو اپنی پوری زندگی کے اندر عمل کرنا چاہتے ہیں، تو ہم شریعت کے مطابق غور کر کے اسی کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں، تاکہ سود سے ہم اپنی زندگی کو پاک و صاف رکھ سکیں۔ امید ہے کہ بات سمجھ میں آ گئی۔